السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آج کی ویڈیو میں انشاءاللہ ہم آپ کو بتائیں گے کہ عربی زبان میں آپ کی صحت کیسی ہے, آپ کیسے ہیں, آپ کہاں رہتے ہیں, یہ سب انشاءاللہ ہم آپ کو بتائیں گے. اس سے پہلے آپ کو بتایا گیا تھا کہ اگر ہمیں کسی کی طبیعت پوچھنی ہے, کسی کا حال چال پوچھنا ہے تو کیا پوچھتے ہیں, کیف حالک, تمہارا کیا حال چال ہے. تو جواب کیا ہوگا, الحمدللہ انا بخیر انا طیب, یہ آتا ہے. دوسرے ورڈ میں بھی آپ کسی کی طبیعت پوچھ سکتے ہیں, آپ پوچھ سکتے ہیں کیف انت, کیف انت, آپ کیسے ہیں. تو آپ جواب میں کہہ سکتے ہیں انا بخیر, میں ٹھیک ہوں, انا طیب, میں اچھا ہوں, الحمدللہ, اللہ کا کرم ہے. تو یہ سب آپ کہہ سکتے ہیں. آپ کو پوچھنا ہے کسی سے آپ کہاں رہتے ہیں, ویئر ڈو یو لیو, آپ کہاں رہتے ہیں. تو عربی میں کہیں گے این تسکن, این تسکن, آپ کہاں رہتے ہیں. تو آپ جواب دیجئے اسکن فی دلہی, میں دہلی میں رہتا ہوں. عربی میں کیا ہوتا ہے, دہلی نہیں بولا جاتا, عربی میں دل ہی, دا لام زیر دل, ہا یا زیر ہی بولا جاتا ہے. اسکن فی دل ہی, میں دہلی میں رہتا ہوں.